السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. جی میں انڈیا سے بات کر رہا ہوں. میرے سوال میری والدہ سے متعلق ہے. جی ہلو. پوچھیے. ہاں میری امی کی عمر 76 سال ہو چکی ہے, لیکن ان کی ایک بیماری خارش کھجلی جو سارے جسم پہ سب سے زیادہ سر گردن اور پیٹ پر ہوتی ہے. اس کا 6 سال سے علاج کر رہے ہیں تو کوئی علاج کسی علاج میں فائدہ نہیں ہوا. اس کی وجہ سے ہم کو رات کو بھی نیند نہیں آتی. پیروں میں بھی ایکزیما اور کھجلی ہے, چمکی ہوتی ہے سارے جسم میں اور پیروں میں, اور پیٹ کی بھی کافی تکلیف رہتی. ٹھیک, بہت شکریہ آپ کی کال کا. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. ہاں اس کے لیے آپ نوٹ کر لیں, سرد بینہ لم یکن الذین, یہ سرد بینہ جو ہے 7 مرتبہ آپ نے تلاوت کرنی ہے, پڑھ کے پانی پہ دم کرنا ہے, پانی تھوڑا سا والدہ کو پلانا بھی ہے, اور اس کے علاوہ ان کے بدن پہ پھونک دینا ہے. وہ پڑھ کے خود بھی دم کر سکتی ہیں, ہاتھوں پہ دم کے ہاتھ بدن پہ پھیر لیں. یہ 21 ڈیز پابندی سے کرنا ہے. تو سورت بینہ کا یہ عمل انشاءاللہ ان کی جو جلد کی کوئی بھی خارش وارش کا مسئلہ ہے یا ایکزیما وغیرہ, انشاءاللہ ان کو آرام ہو جائے گا اور نیند بھی اچھی آئے گی. یہ 21 ڈیز یہ عمل کریں سورت بینہ کا, میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں. بہت خوب, بہت شکریہ.